university in second, we have different research groups. Our department के अपने groups है. I haven't mentioned आप लोग groups here. आप अपने department में approach कर सकते हैं, head से पूछ सकते हैं, अपने coordinator से पूछ सकते हैं. मुख्तलिफ वहाँ पर research groups हैं जो आपको गाइड करेंगे और फ्यूचर में अगर आप रिसर्च करना चाहते हैं तो किसी एक पर्टिकुलर पैटर्न के साथ आप जाकर रिसर्च कर सकते हैं. Research journal, I have already mentioned. This faculty has two research journals. One is Pakistan Heritage and the other is Idrak. आप इसमें अपने मकाले, अपने रिसर्च पेपर अभी अगर नहीं तो बाद में जब इंशाल्लाह आप एमफिल में और पीएचडी में आएंगे तो आप इसको पब्लिश कर सकेंगे. कोलैबोरेशन है डिफरेंट इंस्टीट्यूशन के साथ, नेशनली इंटरनेशनली एमओयूज हैं. ये डिपार्टमेंट वाइज भी हैं और फैकल्टी वाइज भी हैं. कैंपस रेडियो स्टेशन है, इसके अपने टाइमिंग्स हैं, प्रोग्राम्स हैं, हालत हाज़िरे के मुताबिक भी हैं, एजुकेशन के मुताबिक भी हैं, हमारे जो एनवायरनमेंट है इसके मुताबिक भी हैं. आप इसमें एज ए एंकर पर्सन भी जा सकते हैं और एडिशन दे सकते हैं. आप इसको ऑब्जर्व भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं. कैंपस टीवी रेडियो है, आप यूट्यूब पे हमारे कई प्रोग्राम जो हैं वो देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और किसी प्रोग्राम को आप कोऑर्डिनेट भी कर सकते हैं. उसमें एज ए एंकर पर्सन भी आप जा सकते हैं इफ़ यू हैव द पोटेंशियल. सिमिलरली हमारा मंथली न्यूज़ पेपर है कैंपस ऑब्जर्वर. उसके अंदर आप लिख सकते हैं, अगर आप पोइट हैं या आपको नसर लिखना चाहते हैं, कोई और इस तरह की आपकी कोई तहरीर है, आप उसमें शामिल हो सकते हैं. एंड अगेन अगर एज ए एडिटर, सब एडिटर, को एडिटर, एसोसिएट एडिटर अगर आप काम करना चाहते हैं तो यू कैन गिव योर पोटेंशियल, योर विलिंगनेस टू द हेड ऑफ डिपार्टमेंट. ऑडिटोरियम है, बड़ा खूबसूरत ऑडिटोरियम है, एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर है. आपके कई इवेंट्स हो चुके होंगे या होंगे इंशाल्लाह. तो दिस इज आल्सो वन ऑफ द मेजर सेकेंड फीचर ऑफ द फैकल्टी. और आखिर जो है वो हमारे पास तकरीबन हर डिपार्टमेंट में कॉन्फ्रेंस रूम मौजूद है जहाँ पर कि हम स्टूडेंट के सेमिनार करते हैं, छोटे मोटे सिम्पोजियम, वर्कशॉप्स होते हैं या उनके कोई रिसर्च की एक्टिविटी वहाँ चल रही होती है. Dear student, now let's see what services and facilities university provide to you. आपके ज़हन में होगा कि यूनिवर्सिटी हमें क्या प्रोवाइड करती है. तो कुछ आइटम मैंने यहाँ पर लिखे हैं, नॉट नेसेसरी कि ये फाइनल है, इसके अलावा बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं. लेकिन जब आप यूनिवर्सिटी के अंदर एंटर करते हैं, जस्ट आफ्टर एंटरिंग द गेट यू सी स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज. एक छोटी सी बिल्डिंग आपको नजर आती है जो जहाँ पर जो स्टाफ है और वहाँ जो हमारे कोलीग हैं वो आपको तमाम सहूलत देते हैं, एकेडमिकली गाइड करते हैं. आपका जो एडमिशन है, रजिस्ट्रेशन है या जो भी आपके मसाइल हैं कोर्सेज के हवाले से, ये हमारा स्टूडेंट सपोर्ट सर्विस को देखता है. अमजद साहब यहाँ पर बैठे हैं. अमजद साहब अगर आप लोग प्रिंट एंड पब्लिकेशन सेंटर है. पहले दिस बिल्डिंग छोटा सा सेंटर है. अगर आप देखें, पहले स्टूडेंट बाहर जाते थे, बाहर से थीसिस प्रिंट करते थे, बाइंडिंग बाहर से होती थी, फीमेल के लिए पर्टिकुलरली बड़े प्रॉब्लम होते थे. तो नाउ वी हैव आवर ओन प्रिंट एंड पब्लिकेशन सेंटर जहाँ पर आपके थीसिस, आपका रिसर्च वर्क, आपके फोटोग्राफ, आपके स्टूडेंट आईडी कार्ड और इसके अलावा जो भी अगर आपका प्रिंटिंग का काम है आप इस सेंटर से उसको आसानी के साथ करवा सकते हैं. सेंट्रल लाइब्रेरी इसी बिल्डिंग के बिल्कुल बैक पर सेंट्रल लाइब्रेरी बहुत अच्छी लाइब्रेरी है, वेल रिनोवेटेड है. हमारे वाइस चांसलर साहब ने उस पर काफ़ी काम किया. 70,000 प्लस उसमें किताबें मौजूद हैं. आप जा सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं. बड़ी कंडीशन इन्वायरमेंट है. आप ड्यूरिंग दूसरी टाइमिंग भी बैठ सकते हैं और हमारी प्लानिंग ये है कि हम उसको 24 आवर्स ओपन करें. हमारे वो बच्चे जो हॉस्टल में रहते हैं, यूनिवर्सिटी के अंदर रहते हैं, ताकि लाइब्रेरी सर्विस को यूटिलाइज कर सकें. मेडिकल सेंटर ये बिल्कुल इस बिल्डिंग के अपोजिट मेडिकल सेंटर है.
3 ڈاکٹرز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, اور پیرامیڈک کے اندر میل فیمیل دونوں موجود ہیں. ہماری اپنی ایمبولینسز ہیں, ایک بڑی 2 چھوٹی, اور 24 آور کی سروس ہے. پرٹیکولرلی ہمارے وہ بچے جو کہ ہاسپٹل میں رہتے ہیں ود ان یونیورسٹی یا یونیورسٹی کے باہر, دے کین یوٹیلائز میڈیکل سروسز ایون آفٹر یوزول ٹائمنگس. اور اللہ نہ کرے اگر دن کو آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ فوراً میڈیکل سینٹر جا کر ڈاکٹر سے کنسلٹیشن کر سکتے ہیں. ڈاکٹر آپ کو معائنہ کریں گے, آپ کو فری میڈیسن پرووائڈ کریں گے. سینٹرلائز ریسرچ لیبس ہیں, بلاک نمبر 2 میں ہیں, سائنس کے اسٹوڈنٹس کے لیے ہیں. آپ ماشاءاللہ سمجھتے ہیں کہ تھیوری کے پیرلل ایکسپیریمنٹ بڑے ضروری, تو نئی جدید لیبس ہیں, ہر طرح کا اکوپمنٹ موجود ہے, اور ہمارے سائنس کے اسٹوڈنٹ ان کو یوٹیلائز کرتے ہیں. یہاں پر بھی جو ایکسپیریمنٹیشن پروسیس ہے وہ ہمارے یوزول ٹائمنگ کے بعد بھی ہوتا ہے, اسٹوڈنٹس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اسکالرشپس ہیں, اس میں ڈزن آف اسکالرشپ ہم کہہ سکتے ہیں. اگلی سلائڈ پر شاید ہم نے کو 5-6 اسکالرشپ بتائے ہیں. اس میں جو نمبر 1 ہے احساس اسکالرشپ ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے ہے, پرائم منسٹر کی طرف سے ہے. آپ میں سے بہت سارے اسٹوڈنٹ نے فارم جمع بھی کیے ہیں, آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں. اسٹوڈنٹ کی سپورٹ کے لیے گورنمنٹ نے اس کو اناؤنس کیا ہے. سیکنڈ جو بڑا اسکالرشپ ہے وہ نیڈ بیس ہے. یہ بھی ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان آپ کو دیتا ہے. آپ اگر نیڈی ہیں, آپ اگر ڈیزرو کرتے ہیں, آپ اگر کسی فائنینشیل ایڈ کے مستحق ہیں تو آپ اس میں اپلائی کریں. میں چونکہ آپ کے سامنے کھڑا ہوں اور میں آپ کو یہ کہوں گا کہ ڈونٹ ٹرائی ٹو ٹیک دا رائٹ آف ادر پیپل. اگر آپ ڈیزرو نہیں کرتے, آپ کا حق نہیں بنتا, تو آپ اس کے لیے چھوڑیں جس کا حق بنتا ہے. بعض اوقات بڑے پوسٹ لوگ ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں, بہتر ہوتے ہیں, وہ بھی اپلائی کرتے ہیں. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی ایز اے فادر ڈونٹ اپلائی فار دیٹ. احساس میں ضرور کریں لیکن نیڈ بیس میں نہ کریں. ہاسٹل ہے, بچوں آپ کو پتہ ہے اس سائڈ پر فیمیل ہے, اور ابھی انشاءاللہ آپ اپنے پروگرام کو مکمل نہیں کریں گے تو 4 یا 5 ہاسٹل بن چکے ہوں گے. ہمیں گورنمنٹ آف پاکستان نے فنڈز دیے, گورنمنٹ آف پاکستان نے فنڈز دیے 1.72 بلین, جس میں 100 کے قریب گھر, 4 یا 5 ہمارے ہاسٹل, اور باقی چیزیں انشاءاللہ وہ ہم شروع کر چکے ہیں. تو آپ 4 سال مکمل نہیں کریں گے تو ہاسٹل انشاءاللہ بن چکے ہوں گے. CMS LMS کیمپس مینجمنٹ سسٹم, لرننگ مینجمنٹ سسٹم, ہمارے بادشاہ صاحب اور کی ٹیم نے بڑا کام کیا. اب آپ کی جو رجسٹریشن ہے, آپ کا جو ایڈمیشن ہے, آپ کی جو فی ہے, آپ کا جو ٹرانسکرپٹ ہے, پروویژنل ہے, آپ کا جو ٹائم ٹیبل ہے, کلاسز ہیں, اٹینڈنس ہے, whatsoever is going on, that is through CMS. بلکہ آپ کو تو لاگن بھی پرووائڈ کر دیا گیا, پاسورڈ بھی آپ کے پاس موجود ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو آپ سسٹم سے اویئر بھی ہو جائیں گے. مزید جتنا اس کو یوز کریں گے, یوٹیلائز کریں گے, تو مزید جانیں گے بھی اور اس کو آپ یوز کریں گے. تو وی آر پرہیپس نمبر 1 ان دا KP ٹو لانچ CMS. وی آر نمبر 1, ٹھیک ہے. ٹرانسپورٹ ماشاءاللہ ہمارے پاس بسز بھی ہیں, مسجدیں بھی ہیں, ہائیس بھی ہیں, چھوٹی گاڑیاں بھی ہیں, اور ایسے بچیاں جن کو پتہ ہو جو احترآباد یا مانسر سے آتے ہیں وہ بسز کو یوٹیلائز کرتے ہیں. اور بھی ہماری پلاننگ ہے انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ میں باقی گاڑیوں کو بھی ہم ایڈ کریں گے. ڈفرینٹ سوسائٹیز ہیں, وہ کس کی سلائڈ الگ ہے, اس کو چھوڑ دیتا ہوں. اور ان سوسائٹیز کو دیکھنے کے لیے, اس کو آرگنائز کرنے کے لیے ہمارے پاس ڈاکٹر فیصل نوروز صاحب ہیں. ڈاکٹر فیصل صاحب تو آج کے ایونٹ کو بھی کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں. تقریباً کوئی 10 یا 12 ہماری سوسائٹیز ہیں. اس میں ڈیبیٹ کے والے سے بھی ہیں, اسپیچز ہیں, ڈرامہ کے والے سے ہیں, بلڈ ڈونیشن ہے, اینٹی ڈرگ ہے, بہت ساری ہیں.
اور اچھی بات یہ ہے کہ ابھی ہماری 2-3 ٹیمیں گئی تھیں، ہمارے بچے جو ہیں وہ پروونشل لیول پر ونر ہیں، ون کر کے آئے ہیں۔ تو بیٹا آپ کا جو پوٹینشیل ہے، اگر آپ اسکرپٹ رائٹنگ میں بہتر ہیں، اگر آپ اسپیچ اچھی کر سکتے ہیں، اگر آپ شاعر ہیں، اگر آپ ایکٹنگ کر سکتے ہیں، یا باقی اس طرح کی کوئی خوبی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، وہ پوٹینشیل ہے، تو پلیز کانٹیکٹ ڈاکٹر فیصل نوروز۔ وہ آپ کو مزید ریفائن کریں گے، پالش کریں گے، گائیڈ کریں گے، تاکہ آپ ریجنل لیول پر، پروونشل لیول پر، نیشنل لیول پر جو ہے مختلف ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک ریسنٹلی اس کا افتتاح ہوا، یہ بھی ہمارے پاس لال نمبر 2 میں موجود ہے۔ بہت اچھا پروجیکٹ ہے، یونیورسٹی کے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے بڑا بینیفیشل ہے۔ اسٹوڈنٹ کنٹینز، اس کے لیے بیک پر ہے ڈاکٹر عالم صاحب، ایف یو کین ریز یور ہینڈ۔ ڈاکٹر صاحب اس کو دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح ایجوکیشن کی بیک پر آپ کو کنٹین نظر آتی ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ کنٹین کی تعداد میں اضافہ کر سکیں۔ ٹک شاپ آپ کو نظر آتے ہیں، یہ بالکل جو میڈیکل سینٹر کے نیچے فاسٹ فوڈ کی بھی شاپس آپ کو نظر آتی ہیں، تو آپ ان کو جا سکتے ہیں اور وہاں سے شاپنگ کر سکتے ہیں۔ فٹنس سینٹر ہے، یہ بیچ سائڈ پر ہے، اس کی ہاتھ کی بیک پر ہے، نیا اسٹیبلش ہے۔ تقریباً 100 کے قریب بچے بچیاں ایک وقت میں وہاں پر جم کر سکتے ہیں۔ بچیاں بعد میں صبح جاتی ہیں، بچے بعد میں جاتے ہیں، کچھ ہماری فیکلٹی بھی جاتی ہے، میں خود بھی جاتا ہوں۔ سو یو آر انوائٹڈ ٹو یوٹیلائز جم۔ آپ جم کو یوٹیلائز کریں، فزیکلی اپنے آپ کو فٹ رکھیں، اور پرٹیکولرلی بچیوں کے لیے ہمارے پاس جو ہے وہ فیمیل کوچ موجود ہے، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے۔ اس میں بیٹا جس طرح میں نے کہا تھا کہ لاسٹ نٹ لیسٹ بہت سی چیزیں ہیں جو ہم نے چھوڑی ہیں، ٹپس ٹورس ہیں۔ So keep in mind that at the end of the semester, you can enjoy tips or tours. Okay? Show your good result, show your good GPA, اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کو الاؤ کریں گے۔ آپ اس سائٹ پہ جانا چاہتے ہیں یا ٹورس نارام کا آن جانا چاہتے ہیں، you can avail the tips. یہ بات ہو چکی ہے، آگے اس کی بات ہوگی۔ یہ بچوں کچھ ہمارے ڈائریکٹریٹ ہیں، کچھ ہمارے سیکشنز ہیں، آفسز ہیں جو کہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ پہلا ڈائریکٹریٹ آف سپورٹس ہے، جس طرح آپ نے مختلف سوسائٹی میں حصہ لینا ہے، اسی طرح آپ نے گیمز میں بھی حصہ لینا ہے نا؟ تو آپ ڈائریکٹر صاحب سے رابطہ کریں گے۔ خالد جلال شاہ ہیں جو یہاں پر موجود نہیں ہیں۔ اگر آپ ہاکی کھیلنا چاہتے ہیں، کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں، والی بال ہے، باسکٹ بال ہے، اسی طرح انڈور گیمز ہیں، تو آپ اس میں اگر حصہ لینا چاہتے ہیں تو ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ افیئر کے لیے ڈاکٹر فیصل نوروز صاحب ہیں، آلریڈی میں کہہ چکا ہوں، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ سروسز کے لیے جس طرح پہلے امجد صاحب کھڑے بھی ہوئے، انہوں نے آپ کو انڈیکیٹ بھی کیا، وہ اویلیبل ہیں، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے۔ پرووسٹ ہمارے سجاد صاحب ہیں، پرووسٹ آپ اس کو گیٹ صاحب انٹر کرتے ہیں تو آپ کی رائٹ سائڈ پر جامعہ یونیورسٹی کی بیک پر ہے۔ آپ کے جتنے ریلیٹڈ میٹر جو سی ایم اس میں نہیں آتے تو وہ پرووسٹ آپ سب کی گائیڈ کرتے ہیں۔ چیف ڈاکٹر شاکر اللہ صاحب ہیں، ڈاکٹر شاکر صاحب آلسو ہیڈ آف آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ، ان کے ساتھ فیکلٹی کے بھی پریکٹوریل بورڈ ہے، اسٹوڈنٹ کا بھی ہے، ویجیلنٹ ہے ماشاءاللہ۔ اور آج سے کچھ عرصہ پہلے ہم نے ایک پریکٹس کی تھی کہ while entering in the university, the female may opt the right way and the male may opt the left way. رائٹ جو سائڈ ہے اس پہ لڑکیاں ہیں، اور لیفٹ پہ جو ہے وہ لڑکیاں ہیں، کیونکہ تعداد آپ کی زیادہ ہے۔ باقی ظاہر یونیورسٹی کے اندر جتنا بھی ڈسپلن ہے، ڈاکٹر صاحب ان کی ٹیم مینٹین رکھتے ہیں۔ ڈائریکٹریٹ آف اکیڈیمک ہے، یہ ہمارا بڑا اچھا ڈائریکٹریٹ ہے، ڈائریکٹر اس کے ڈاکٹر علی بادر صاحب ہیں، لیکن آپ لوگوں کے حوالے سے جو آپ کے ٹائم ٹیبل کے ایشوز ہیں، رجسٹریشن ہے،
یا کورس کو نیا لینا ہے, چھوڑنا ہے, ان تمام چیزوں کو مسٹر عمیر دیکھتے ہیں. محمد خان صاحب ہیں, بھی غالباً موجود نہیں ہیں. ہی از کنٹرولر ایگزامینیشن آف دس یونیورسٹی. تو کچھ عرصے کے بعد تو سب کچھ سی ایم ایس پہ چلا جائے گا, لیکن جب تک سی ایم ایس پہ نہیں جاتا اس وقت تک یہ ماشاءاللہ کنٹرولر رہیں گے. آپ کو جو ٹرانسکرپٹ ہے یا پروویژنل ہے یا باقی جو چیزیں رزلٹ ہیں اس کو یہ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. اور جو لاسٹ ہے ڈائریکٹریٹ آف آئی ٹی ہے, یہ جتنا بھی سی ایم ایس ہے, ایل این ایس ہے, وائی فائی ہے, یہ تمام سسٹم کو دیکھنے کے لیے ڈائریکٹریٹ آف آئی ٹی ہے. اس کا ڈائریکٹر شکیل صاحب ہیں اور ان کی پلیسمنٹ بلاک نمبر 2 میں ہے. Now let's come to you and very burning issue. ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ آپ ہر سیمسٹر میں بڑی سی پوزیشن لیں. Because we see no difference between parents and the teacher. آپ لوگ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ ہم بھی تو آپ کے پیرنٹس ہیں. ایک مقولہ ہے کہ پیرنٹس آسمان سے زمین پر لائے اور استاد زمین سے آسمان پر لے کر جاتا ہے. جب تک وہ آپ کو نہیں کرتے تو آپ آگے شاید جانا. اگر آپ ایک 4 سبجیکٹ میں نمبر 2 ایس جی پی سے کم آتے ہیں, ذہن میں یہ رکھیں کہ آپ میکسیمم 4 سبجیکٹ لے سکتے. اگر آپ کے 3 یا 4 سبجیکٹ میں 2 سے کم جی پی اے کم آتا ہے تو ہیڈ ڈپارٹمنٹ آپ کو وارننگ لیٹر شروع کرے گا. کیوں؟ یہ ضروری بات جی ہے. دوبارہ آپ اس کورس میں رجسٹریشن کریں گے اور اپنے جی پی اے کو آپ کو ٹھیک ہے. لیکن خدا نخواستہ اگر آپ کنسیکٹیولی 2 سیمسٹر میں جی پی اے کو امپروو نہ کر سکے then you will be removed from the course. بات لائٹ چلی گئی ہے, میرا خیال ہے کہ میری آواز آپ کو پہنچ رہی ہے. اگر آپ کنسیکٹیولی 2 سیمسٹر میں اپنا جی پی اے امپروو نہیں کرتے 2 سے زیادہ میں کنسیکشن کا خراب ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ گنجائش کی آپ کو رکھتی ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ کسی اور پروگرام میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں. یعنی کہ سے اگر آپ اخراجات میں ہیں اور آپ کا جتنے ایک سیمسٹر میں 3 سال میں کم ہوا اور آپ خراب ہو گئے وہ نہ کر سکے پھر آپ اس میں جا سکتے ہیں, ایڈمیشن میں جا سکتے ہیں. وداؤٹ ٹرانسفرنگ آپ اپنے کورسز کو ٹرانسفر کریں گے, آپ جتنے کورسز میں ہماری خواہش بھی ہے, کوشش بھی ہے کہ آپ 4 سال کے اندر اپنا یہ پروگرام جو ہے اس کو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. ایک سیمسٹر میں آپ کو 3 کریڈٹ سے 20 کریڈٹ کا کورس اور اگر کرنا چاہتے ہیں نمبر سیمسٹر میں آپ کریں گے. ایک کورس کو 2 کورس آپ لے سکتے ہیں.
में अलाउड नहीं है, एक जनरल का दूसरे जनरल के साथ किसी में अलाउड नहीं है, कपलिंग अलाउड नहीं है, ठीक है। अगर किसी पार्टी को आप डेवलप करना चाहते हैं, उसके अंदर सपोर्ट करना चाहते हैं, कोई अलाउड नहीं, कोई नाराबाजी अलाउड नहीं है, तो कॉपरेटिंग और बैनर के उसको अपने नहीं दे, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से जो यूनिवर्सिटी का रूल्स है, रेगुलेशन है, उनको आप जब फॉलो करना है तो उनको इंफ्लुएंस नहीं करना, उनके साथ चलना, जो आपके फेलो हैं उनकी आप रिस्पेक्ट करें, उनको अकोमोडेट करें, उनको जगह दें। आपने काफ़ी बच्चे थे, आपने देखो कि हैंडीकेप थी, मेरा अपने डिपार्टमेंट बच्चा मेरे हैंडीकेप जो आपके बड़े उनके एहतराम करें, जो आपके टीचर उनका एहतराम करें, आपकी जो बहनें हैं क्लास में
सेव नहीं करना है, सारे ज़ूम करना है, जमाना भी है सबको, सपोर्ट भी करना है। यार जनरेटर करके कैसे यार पानी तो मोबाइल में दिखा रहा है, बाकी तो खैरियत है। मोबाइल से शक्ल का पता चलता है, तो दिखाई नहीं देती कोट कढ़ाई की नहीं।
اس لیے کہ جو سماجی علوم ہیں جن کی وجہ سے سوسائٹی بنتی ہے اور جن کی وجہ سے پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے، ان کو ہم نے بالکل اہمیت نہیں دی۔ دوسری طرف ہم دیکھیں عملی میدان کے اندر ہم تو بھیڑ چال چل رہے ہیں کہ بس آنکھیں بند کر کے ایک ٹرینڈ آتا ہے تو اس کو پیچھے چلنے لگتے ہیں، ہم غور و فکر نہیں کرتے سوسائٹی کی لیڈرشپ کہاں سے آتی ہے۔ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے، اور خاص طور پہ ہمارے جو طلباء اور طالبات انہیں سوچنا چاہیے، انہیں اپنی اہمیت کا بھی پتہ ہونا چاہیے، انہیں اپنی فیکلٹی کی اہمیت کا پتہ ہونا چاہیے کہ جو علوم یہاں پہ پڑھ رہے ہیں یہ ایسے علوم ہیں جو لیڈرشپ پیدا کر رہے ہیں۔ آپ بڑے بڑے نام لے لیں دنیا میں جو انقلاب جن کی فکر کے ذریعے آیا ہے، کارل مارکس کو دیکھ لیں، آپ برٹرنڈ رسل کو دیکھیں 20ویں صدی میں، روسو کو دیکھیں، یہ بڑے بڑے نام ہیں، ٹائنبی کو دیکھیں، اور اسٹیفن ہاکنگ کو آپ دیکھیں، یہ بڑے بڑے نام ہیں۔ آپ کو اور ان کی فکر سے اختلاف ہو سکتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ بالکل 100% بالکل ٹھیک ہے، لیکن ان کی سوچ نے فکر میں تبدیلی پیدا کی ہے۔ دوسری طرف اگر آپ خود اپنی اسلامی جو تاریخ ہے اس میں آپ دیکھیں، وہاں آپ کو بڑے بڑے نام ملیں گے۔ ابن خلدون کو دیکھیں جو سماجیات کے یا عمرانیات یا سوشالوجی کے بہت بڑے ماہر ہیں، اور بہت بڑی ان کی بکس ہیں۔ اس کے علاوہ ابن رشد کو دیکھیں، ابن عربی کو دیکھیں، حضرت مجدد الفسانی کو دیکھیں، ہماری جو انڈو پاک کی ہسٹری ہے اس کو دیکھیں، شاہ ولی اللہ کو دیکھیں جو بہت بڑے مفکر ہیں، اور پھر آپ ذرا ماضی قریب میں دیکھیں، اقبال کو دیکھیں، جناح کو دیکھیں، جنہوں نے ہمیں یہ ملک دیا، جنہوں نے آئیڈینٹی دی، جنہوں نے ہمیں ایک شناخت دی ہے، ہمیں ایک آزاد ملک دیا ہے۔ یہ لیڈرشپ کہاں سے پروڈیوس ہوئی ہے؟ یہ وہ لوگ تھے جو اس میدان سے آگے آئے ہیں، جنہوں نے قانون پڑھا ہے، جنہوں نے پولیٹیکل سائنس پڑھی ہے۔ آپ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا بڑا نام ہے، اس ملک کو انہوں نے کے دفاع میں ان کا بڑا ایک اہم رول ہے، لیکن ان کو یہاں پہ کون لایا ہے؟ اس کے لیے پلاننگ کنہوں نے کی ہے؟ ایٹمی پروگرام کو اسٹرینتھن کس نے کیا ہے؟ فائنانشلی کس نے اسٹرینتھن کیا؟ پروٹیکشن کن لوگوں نے کی؟ یہ پولیٹیشین ہیں۔ تو جو لیڈرشپ پیدا ہوتی ہے وہ سوسائٹی کو آگے لے کر چلتی ہے، اور سوسائٹی اسی سے اسٹیبلش ہوتی ہے۔ تو میں ابھی چونکہ وقت تھوڑا سا تھا، لائٹ نہیں تھی، تو میں نے کہا چلیں گے تھوڑا سا اپنی فیکلٹی کے حوالے سے کہ آپ ان چیزوں کو غیر اہم نہ سمجھیں۔ اس وقت جو ہماری جو بلکہ کسی بھی اسٹیٹ کے جو 3 بڑے بنیادی ستون ہوتے ہیں، جس میں لیجسلیشن ہے، اور جس میں جوڈیشری ہے، جس میں ایگزیکٹو ہے، یہ لوگ کون ہیں؟ جو قانون جنہوں نے پڑھا ہے، جنہوں نے پالیٹکس پڑھی ہوئی، جو جوڈیشری میں آتے ہیں، جو رول کرتے ہیں، جو کمپٹیٹیو ایگزام میں کو کوالیفائی کر کے یہ آگے جو ایک سسٹم ہے جو گورنمنٹ کا وہ لوگ چلا رہے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم یہ جو فیکلٹی ہے یا وہ لوگ جو سوشل سائنٹسٹ ہیں، ان کا کیا رول ہے، ان کی کیا اہمیت ہے، اور ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں۔ بہت مختصر ہے، میں تھوڑا سا اپنی فیکلٹی کا تعارف کروا دوں۔ ہماری جو فیکلٹی لا اینڈ سوشل سائنسز کے نام کے ساتھ ہے، جس کا ابھی شاہ صاحب نے بھی ذکر کیا، جس کی ابھی ریسنٹلی ری اسٹرکچرنگ ہوئی ہے، اس میں 8 ڈپارٹمنٹ فال کرتے ہیں۔ سب سے پہلا ڈپارٹمنٹ ہے لا کا۔ ہماری ایچ او ڈی ہیں ڈاکٹر سارا قیوم، میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کھڑی ہو جائیں۔ یہ اسسٹنٹ پروفیسر ہیں یہاں اس فیکلٹی کے اندر۔ جو پروگرام آفر ہو رہے ہیں ان میں LLB پروگرام ہے جو 5 ایئرس کا، اور بہت ہی اہم پروگرام ہے
इस फैकल्टी से जो फारिग होने वाले हैं वो आगे जुडिशरी में मुख्तलिफ अच्छी पोस्टों के ऊपर फाइज हैं और बहुत अच्छी रिपुटेशन है इस डिपार्टमेंट की। LLM प्रोग्राम है, यहाँ PhD भी प्रोग्राम था, लेकिन चूँकि कुछ फैकल्टी यहाँ से चली गई, जिसकी वजह से अभी फ़िलहाल प्रोग्राम विदहेल्ड है, लेकिन अभी पाइपलाइन में कुछ लोग हैं जो अभी यहाँ से PhD कर रहे हैं। इंशाल्लाह फ्यूचर में उम्मीद यही है कि जल्दी ये प्रोग्राम PhD का फिर दोबारा यहाँ लॉन्च हो जाए। यहाँ जो टोटल स्टूडेंट है हमारे पास लॉ डिपार्टमेंट में 400 हैं और इसी तरह इनकी पब्लिकेशन भी हैं जो वक्तन सामने आ रही हैं। दूसरा हमारा सबसे बड़ा जो डिपार्टमेंट है इस फैकल्टी का वो मैनेजमेंट साइंसेज है और डॉक्टर यासिर साहब इसको हेड कर रहे हैं, जो चेयरमैन हैं इस डिपार्टमेंट के। ये एसोसिएट प्रोफेसर हैं, यहाँ सबसे ज़्यादा तादाद है हमारे पास इस डिपार्टमेंट में। और जो मुख्तलिफ प्रोग्राम हासिल हो रहे हैं वो आपके सामने हैं। बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, ये BBA 4 ईयर प्रोग्राम है, BS इन अकाउंटिंग एंड फाइनेंस है, ये भी 4 ईयर प्रोग्राम है। MBA है 2 ईयर्स का, MS मैनेजमेंट साइंस है और इसी तरह PhD प्रोग्राम भी यहाँ पे चल रहा है। जो टोटल फैकल्टी है यहाँ पर इसकी स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा है, 22 है और PhD फैकल्टी 8 है। यहाँ पर बहुत सी अचीवमेंट हैं, बहुत से प्रोजेक्ट हैं जो उन्होंने विन किए हैं, रिसर्च प्रोजेक्ट और इसी तरह रिसर्च ग्रांट जो है इनको NRPU और इस तरह दूसरी NCF वगैरह से इनको ग्रांट मिलती रही है। और इसी तरह बेस्ट यंग रिसर्चर अवार्ड जो है वो डॉक्टर बिलाल अफसर साहब को मिला है HEC की तरफ से। अगर वो यहाँ पर तशरीफ रखते हो तो वो खड़े हो जाए। इस डिपार्टमेंट की जो पब्लिकेशन है और जिनको बड़ा रिसर्च सेक्टर है, गुज़श्ता 2 सालों के अंदर 36 है। तीसरा हम डिपार्टमेंट हमारे पास पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का है जो हाल ही में इस्टेब्लिश हुआ और बहुत कम वक्त में इसने काफ़ी आगे तरक्की की है। इसके HOD डॉक्टर वसीम साहब हैं। यहाँ जो प्रोग्राम आप हो रहे हैं उनमें मास्टर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, BS पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है और फ्यूचर में जो प्रोग्राम्स यहाँ हम शिफ्ट करना चाह रहे हैं उनमें MS है, पब्लिक पॉलिसी में और एडमिनिस्ट्रेशन में, ये 2 ईयर्स प्रोग्राम होगा। इसी तरह एक डिप्लोमा है जो डिजास्टर मैनेजमेंट में यहाँ पर हो रहा है। टोटल जो फैकल्टी है यहाँ पे 6 हैं और PhD डॉक्टर वसीम साहब हैं और स्टूडेंट्स की तादाद 170 है। पब्लिकेशन गुज़श्ता 2 साल के अंदर इसके बावजूद कि यहाँ फैकल्टी कम है 12 है। नेक्स्ट डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस जो बहुत पुराना डिपार्टमेंट है इस फैकल्टी का और जिसकी हेडशिप डॉक्टर मोहम्मद अयाज साहब। यहाँ जो प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं वो BS भी है, MS भी है और PhD प्रोग्राम यहाँ पे ऑफर हो रहे हैं। फिलहाल अभी शायद इसमें एनरोल नहीं है लोग PhD प्रोग्राम में। जो टोटल नंबर है फैकल्टी की वो 9 हैं इस डिपार्टमेंट में और इसमें से 4 PhD हैं। जो टोटल नंबर है स्टूडेंट्स का वो भी अच्छी खासी है 493 और जो अचीवमेंट हैं उनमें जो इनकी पब्लिकेशन है गुज़श्ता 2 साल में वो 22 हैं। नेक्स्ट डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी बहुत ही अहम हमारा कंपोनेंट है और रिसर्च में डॉक्टर फरहाना काज़मी चेयरपर्सन हैं और बहुत सीनियर फैकल्टी हैं, प्रोफेसर हैं।
यहाँ भी BS, MS और PhD प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं। 5 PhD फैकल्टी है यहाँ पर और टोटल फैकल्टी 8 है। स्टूडेंट्स की तादाद 315 है। जो पब्लिकेशन है गुज़श्ता 2 सालों के अंदर 10 है, लेकिन गालिबन ज़्यादा है। ये डेटा शायद पर हमें नहीं मिल सका। नेक्स्ट, डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक एंड रिलीजियस स्टडी, जिसको मैं खुद भी चेयर कर रहा हूँ। मेरा अपना जो डिपार्टमेंट है वो इस्लामिक स्टडीज़ का है। यहाँ प्रोग्राम BS, MPhil और PhD के प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं और ये 2008 से ये प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं। टोटल जो फैकल्टी है वो 15 और जो PhD हैं गालिबन 8 हैं। मैं शायद गलती से 10 लिख दिया गया, मैं भी शायद विजिटिंग को भी इन्होंने शामिल कर दिया। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 170 हैं। इस डिपार्टमेंट की ये अचीवमेंट बहुत सारी हैं। हमने नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो भी ऑर्गेनाइज की हैं यहाँ पर इसी यूनिवर्सिटी के अंदर, और हर साल हमारी कोशिश ये होती है कि कोई ना कोई सेमिनार कम से कम एक आध ज़रूर किया जाए। ये लंबी चौड़ी फहरिस्त है, यहाँ उसकी ज़रूरत नहीं। इसी तरह 2019 में हमने एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की थी। एक बड़ी अहम अचीवमेंट हमारा हज़ारा इस्लामिकस एक जर्नल है जो वाई कैटेगरी में HEC से अप्रूव्ड है और 2012 से ये जर्नल जो है रेगुलरली पब्लिश हो रहा है और ये 3 ज़बानों में है, इंग्लिश में, उर्दू में और अरेबिक में। हमारे जो रिसर्चर्स हैं वो कोई भी रेलेवेंट रिसर्च जो है वो इसमें पब्लिश करवा सकते हैं। जो नंबर ऑफ पब्लिकेशन है हमारी फैकल्टी की गुज़श्ता 2 सालों के अंदर वो 30 है। डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स चेयरपर्सन हैं डॉक्टर मिसबाह। यहाँ भी तीनों प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं, BS, MS और PhD। टोटल फैकल्टी 7 है और PhD 2 है और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 200 हैं और जो पब्लिकेशन है गुज़श्ता 2 साल के अंदर, इसके बावजूद कि फैकल्टी की तादाद कम है लेकिन 25 है। नेक्स्ट, सोशियोलॉजी शायद डॉक्टर खलील रहमान हेड हैं सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट से। यहाँ फैकल्टी की तादाद चूँकि कम है इसलिए फ़िलहाल यहाँ पे BS और MPhil के प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं और मुस्तक़बिल करीब में इंशाअल्लाह यहाँ PhD प्रोग्राम भी शुरू हो जाएगा। टोटल नंबर ऑफ फैकल्टी जो है 5 और PhD 2 है। स्टूडेंट्स 110 हैं और जो पब्लिकेशन है गुज़श्ता 2 सालों के अंदर वो 15 है। ये हमारी चंद डिपार्टमेंट हैं जिनका इस फैकल्टी का जिनका हमने तारफ़ करवाया है। मेरा ख्याल है मज़ीद वाज़ और नसीहत का ये मौका नहीं है, ना हम इसकी शायद मुतहम्मिल हो सकते हैं। और डॉक्टर साहब ने डिसिप्लिन के हवाले से और स्टूडेंट्स के हवाले से कि उनका आपस में किस तरीके से इंटरेक्शन हो, ख़ास तौर पे फीमेल स्टूडेंट्स का उनको कैसे रिस्पेक्ट दें, अपने टीचर को कैसे रिस्पेक्ट दें, इन तमाम पहलुओं पर उन्होंने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू कर दी है। असल चीज़ ये है कि हम इन चीज़ों को फॉलो करें। देखें, डिग्रियों से कुछ भी नहीं होता, इंसान डिग्रियों से नहीं बनते, इंसान वैल्यूज से बनते। हमने अपने किरदार को, अपने करैक्टर को दुरुस्त करना है, हमने अपनी सोच को पॉजिटिव बनाना है,
नेगेटिव देखिए, अगर आप आगे जाना चाहते हैं, ये मेरी इसको आखिरी नसीहत समझ लें, अगर आप ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं और आप बहुत आगे जाना चाहते हैं, तो कभी भी नेगेटिव जो सोच है कभी भी आप ना रखें। आपकी सोच पॉजिटिव होनी चाहिए। आपको हर दूसरे का खैर ख्वाह होना चाहिए, आपको दूसरों को रिस्पेक्ट देनी चाहिए। ख़ास तौर पे हमारे जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं वो इंतहाई काबिल एहतराम है। हमारा मज़हब भी, हमारा कल्चर, हमारी रिवायात उनको रिस्पेक्ट देती हैं। कुरान भी यही कहता है, आशिरूहुन्ना बिल मारूफ। उनके साथ आप बहुत अच्छे तरीके से पेश आए। आपकी माशरत, आपकी जो वर्किंग रिलेशनशिप है, आप उनके साथ बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। लेकिन हम किस हद तक इन चीज़ों को फॉलो करते हैं, आप भी और हम सब इस चीज़ को बखूबी जानते हैं। तो इन सारी चीज़ों का आपका ख्याल रखना, इन चीज़ों का इंतहाई ज़रूरी है। सिर्फ हमने डिग्रियां नहीं लेनी, हम अगर अच्छे इंसान यहाँ से प्रोड्यूस कर लें तो मेरा ख्याल है ये हमारी सबसे बड़ी कामयाबी होगी।